अंकित घर में आया तो सुषमा ने जल्दी से खाना गर्म करके उसके लिए प्लेट में खाना परोस दिया। अंकित कमरे में जाकर कपड़े बदलकर हाथ मुंह धोकर आ गया और खाना खाने बैठ गया। आपने खा लिया? रोज की तरह अंकित ने पहला कौर मुंह में लेने से पहले मानो आदत अनुसार औपचारिक प्रश्न पूछा। हाँ, खा लिया, सुषमा ने भी रोज की तरह औपचारिक उत्तर दिया। विहान, अंकित की तरफ से दूसरा प्रश्न आया। वह खाना खाकर सो गया है, सुषमा ने बताया। हालांकि विहान रोज ही अंकित के आने तक सो जाता है आजकल, और हर रोज इस प्रश्न का उत्तर अंकित पहले से ही जानता है, तब भी उत्तर सुनने के बाद उसके चेहरे पर हर रोज की एक अपराध बोध की छाया उभर आती है। मन ग्लानि से भर जाता है। रोज सोचता हूँ जल्दी आ जाया करूँ, लेकिन ऑफिस में काम ही इतना होता है। दिन भर भले ही काम न आए, लेकिन शाम होते ही एक के बाद एक कॉल, मीटिंग। अंकित जैसे अपने अपराध बोध से उबरने की असफल चेष्टा करते हुए खुद को ही भरमाना चाहता है। सुषमा कुछ नहीं कहती। वह अंकित के देर से आने की वजह जानती है। जल्दी घर आकर करेगा भी क्या? खाली दीवारों पर यादों के पलस्तर को खरोंचकर मन को लहूलुहान करता रहेगा। हाँ, बस विहान के लिए बुरा लगता है। उस मासूम को अभी पिता के प्यार की भावनात्मक सुरक्षा की आवश्यकता है, लेकिन वह उससे वंचित हो गया है। जब पिता भावनात्मक रूप से स्वयं ही टूटा हुआ है, तो ऐसे में वह अपने बेटे को कैसे संभालेगा? अंकित को स्वयं ही अपनी भावनात्मक संबल की आवश्यकता है। वह भी तो पूरी तरह से टूट गया है। उसका जीवन भी तो आज में ही अस्त हो गया है। जीवन नैया बीच मझधार में हिचकोले खा रही है। न इस पार किनारा है, न उस पार किनारा है। सुषमा ने एक गहरी सांस ली। अंकित खाना खत्म कर थाली वॉश बेसिन में रखकर विहान को देखने चला गया। सुषमा बर्तन समेटने लगी। अंकित रोज थोड़ी देर विहान के पास बैठता, नींद में ही उसे दुलार लेता। सुबह तो बस उसके ऑनलाइन क्लास में बैठे हुए रहते ही उसके सर पर हाथ भर फेर पाता है, और रात में उसके सोने के बाद बस नींद में उसके सर पर हाथ फेर देता है। अंकित की आंखें भर आईं, गला रुंध गया। मन किया फूट फूट कर रो ले, लेकिन अपने आप को रोक लिया। सोते हुए भी विहान के मुख पर एक अव्यक्त सी पीड़ा थी। थोड़ी देर उसके पास बैठने के बाद वह उठकर अपने कमरे में चला गया। बर्तन समेटकर सुषमा विहान के पास आकर लेट गई। विहान नींद में भी कुनमुनाया। सुषमा उसे थपकने लगी। रात के अंधेरे में दिन भर मन के कोने में दुख का बैठा दर्द उठकर दिल दिमाग पर हावी हो गया। कितने महीने हो गए हैं रिया को गए हुए, लेकिन वह जख्म अभी तक ताजा था। दिन तो घर के कामों में और नन्हे विहान की देखभाल में जैसे तैसे कट जाता, लेकिन रात की निवड़ता निस्तंभता में एक दर्द दुख स्तंभ सा सीने पर आकर सवार हो जाता। विहान के बचपन की गतिविधियों में, बाल सुलभ चेष्टाओं में पूरे समय जैसे रिया का बचपन आंखों के सामने घूमता रहता है। रात भर रिया के जन्म से लेकर उसके जाने तक की स्मृतियां चलचित्र की भांति मन के पर्दे पर घूमती रहती हैं। रिया सुषमा की इकलौती संतान, जान से प्यारी बेटी, जिसे उन्होंने पलकों पर बिठाकर पाला था। पति की असमय मृत्यु के बाद वही उनकी जिंदगी का मात्र सहारा थी, उनके जीवन का आधार उद्देश्य थी। उसे देखकर ही वह जीवन की वह दारुण पीड़ा सह गई थी। उनके जीवन का केंद्र बस रिया थी, इसलिए अपनी बेटी से उनका जुड़ाव और स्नेह भी बहुत अधिक था। रिया थी भी तो बहुत संवेदनशील और प्यारी। सिर्फ देखने में ही नहीं, वरन स्वभाव की भी मधुर थी, और पढ़ने में भी तेज थी। तभी कम उम्र में ही एमबीए करके अच्छी कंपनी में नौकरी भी मिल गई थी उसे। तब वह कॉलेज से छुट्टी लेकर अहमदाबाद चली आती थी उसके पास, और फिर जल्दी ही उन्होंने वीआरएस ले लिया ताकि रिया के साथ रह सकें। बेटी से दूर अकेले घर में उनसे रहते ही नहीं बना। उनके साथ रहने से रिया को भी सहारा हो गया। दोनों समय गर्म खाना, घर का बना खाना तो मिल जाता था उसे अहमदाबाद में ही। फिर उन्होंने अपना खुद का घर ले लिया। छोटी सी दुनिया की उनकी, लेकिन बहुत खुशहाल थी। 3 साल
اسی ہنسی خوشی میں نکل گئے۔ اب سشما کو ہر ماں کی طرح ریا کے بیاہ کی چنتا ستانے لگی۔ دور پاس کے رشتے داروں سے اس کے ریا کے لیے ایک اچھا سا لڑکا ڈھونڈنے کے لیے کہا۔ سشما کو زیادہ پریشان نہیں ہونا پڑا۔ ریا کے ساتھ ہی کمپنی میں کام کرنے والا انکت اسے بیاہ کرنے کا اچھک تھا۔ سشما نے انکت کو گھر بلوایا۔ پہلی نظر میں ہی انکت اسے بھلا لگا۔ اس کے ماتا پتا نہیں تھے، بڑے بھیا بھابھی ودیش میں رہتے تھے۔ انکت سبھیہ و سسنسکرت لگا انہیں اور انہوں نے بیاہ کے لیے سہرسہ حامی بھر دی۔ انکت کے بھیا بھابھی بھی دونوں بچوں کو لے کر مہینے بھر کے لیے بھارت آئے۔ سشما نے بیاہ میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ ریا کے سوا اس کا تھا بھی کون؟ خوب دھوم دھام سے بیٹی کی شادی کی تھی۔ ریا کی ودائی کے بعد وہ ایک دم اکیلی رہ گئی تھی، لیکن تب بھی اس کا سکھی جیون دیکھ کر وہ پرسن تھی۔ انکت ریا کو پلکوں پر بٹھا کر رکھتا، دونوں بہت خوش تھے اور انہیں خوش دیکھ کر سشما کے دل کو بہت سکون ملتا۔ جیون میں چاروں اور سکھ سنتشٹی بھی تھی۔ پہلے وہ اور ریا ایک چھوٹا سا پریوار تھے، اب اس میں انکت بھی جڑ گیا تھا اور 2 سال بعد جب بیہان کا جنم ہوا تب تو سشما پھولی نہیں سمائی۔ سکھ جیسے چاروں اور سے ان پر برس رہا تھا۔ بیہان کے جنم کے سمے سے ہی انکت نے ضد کر کے انہیں اپنے پاس ہی رکھ لیا تھا۔ پہلے ریا کی دیکھ بھال، پھر ننھے بیہان کا آگمن، دن جیسے پنکھ لگا کر اڑ رہے تھے۔ 6 ماہ بعد ریا نے دوبارہ کمپنی جوائن کر لی تھی۔ سشما کا سارا دن بیہان کی دیکھ بھال میں ہی بیتتا تھا۔ اس کے لیے تو جیسے ریا کا ہی بچپن لوٹ آیا تھا، لیکن ماتر 8 دن میں ہی ان سب کی زندگی بدل گئی۔ ہنستے کھیلتے خوشحال پریوار کو جیسے کسی کی نظر لگ گئی۔ ساری ساودھانیاں برتنے کے بعد بھی ریا نہ جانے کیسے کورونا کی چپیٹ میں آ گئی اور پانی کی طرح پیسہ بہانے کے بعد بھی، بڑے اسپتال میں علاج ملنے کے بعد بھی ریا کو بچایا نہیں جا سکا۔ سشما کے سینے میں ایک ہونک اٹھی جسے پل بھر بھی اپنے سے، اپنی نظروں سے دور نہیں رکھا تھا۔ انت سمے میں وہ اسی بیٹی کے لیے کچھ بھی نہ کر پائی، نہ اس کی دیکھ بھال کر پائی، نہ اس کے پاس بیٹھ پائی، نہ اس کے سر پر ہاتھ پھیر کر سنتونا ہی دے پائی۔ اکیلی اسپتال کے بستر پر پڑی ریا اکیلی ہی وہاں سے دوسری دنیا میں چلی گئی۔ کتنا کٹھن تھا یہ سویکار کرنا کہ جسے 9 مہینے کوکھ میں رکھ کر جنم دیا تھا، وہ سنتان چلی گئی اور وہ رہ گئی۔ پتھر ہو گئی تھی وہ دنیا، ایک دم بے معنی سی لگنے لگی تھی۔ کوئی نہیں رہ گیا تھا اب ان کا اپنا کہنے کو۔ موت انہیں ہی کیوں نہیں لے گئی، ان کی زندگی میں اب بچا ہی کیا تھا؟ لیکن ریا کے سامنے تو ابھی ساری زندگی پڑی تھی۔ بیہان کا پالن پوشن، انکت کا ساتھ، سب کچھ۔ ایک جیون ہی چاہیے تھا۔ موت کو تو سشما کو لے جاتی۔ بہت زور سے رلائی آئی سشما کو، لیکن خود کو روکتے لیا جیسے تیسے، بڑی مشکل سے۔ تو سوتا ہے بیہان، کہیں رونے کی آواز سے اٹھ نہ جائے۔ 4 برس کی آیو میں ہی ماں کو کھو دیا۔ رات رات اٹھ کر کیسے سبکتا تھا ماں کے لیے، دن بھر بھی گمسم سا گھر بھر میں ماں کو ڈھونڈتا رہتا تھا۔ بیہان کے لیے سشما کو سینے پر پتھر رکھ کر اپنا دکھ بھول جانا پڑا۔ سبھی کا جیون تو ایک ریا کے نہ رہنے سے بکھر گیا۔ انکت بھی تو کتنا ایکاکی ہو گیا ہے، وہ تو پھر بھی بیہان کی دیکھ بھال میں خود کو ویست رکھ لیتی ہیں، لیکن انکت کو اکیلے کمرے میں ریا کی کمی کتنی گلتی ہوگی۔ 8 مہینے ہو گئے، انکت کو ایک بار بھی ہنستے مسکراتے نہیں دیکھا۔ بس ینتروت کام کرتا رہتا ہے۔ آفس جاتا ہے، سشما کو اسی بھی چنتا ہوتی ہے۔ پہاڑ سا جیون اکیلے کیسے کٹے گا؟ دوبارہ گھر تو بسانا ہی پڑے گا اسے، اور یہ دھیان آتے ہی اس کے دل میں جیسے تیر سا چبھ جاتا ہے۔ انکت کی دوسری شادی ہو گئی، تب سشما کا کیا ہوگا؟ ٹوٹتے دل کا ایک ہی تو سہارا ہے بیہان۔ انکت کی نئی پتنی آ گئی تو سشما کس ادھیکار سے پھر اس گھر میں رہ پائے گی؟ ریا کے کارن ہی انکت سے رشتہ ہے اس کی، اب وہ ڈور تو رہی نہیں۔ سشما کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ یہ گھر چھوٹا تو واپس اس گھر میں جا کر بنا ریا کے کیسے جی پائے گی؟
اور یہاں پر بھی اس گھر کے چپے چپے میں بسی ریا کی یادوں کے ساتھ جینا کٹھن ہوتا جا رہا ہے۔ سمے میں بیتتا ہوا ریا کو گزرے 1.5 سال بیت گیا۔ انکت کے پریوار والے، اس کے بھیا بھابھی اب اس پر دوسری شادی کر لینے کا زور ڈالنے لگے تھے۔ سوئم سشما کے رشتے داروں بھی دبی زبان سے انکت کے پنروواہ کے بارے میں پوچھنے لگے تھے۔ مانوی درشٹی سے سشما بھی سمجھ رہی تھی کہ انکت کے لیے جیون میں کسی کا ساتھ ہونا ضروری ہے، وہیں بھیتر کی ماں پیڑا سے بھر جاتی سشما لگاتار ان دو بھاوناؤں کے دوند میں ہی جی رہی تھی۔ من پر پتھر رکھ اس نے انکت سے بھی کہہ دیا کہ اسے دوسری شادی کر لینی چاہیے۔ انکت سر جھکائے چپ رہ گیا۔ اس کے بھیا بھابھی سشما سے ہی آگرہ کرتے کہ وہی انکت کو سمجھائے شادی کے لیے۔ اسی افواہوں میں کچھ دن بیت گئے۔ ادھر کچھ دنوں سے سشما انکت میں آئے بدلاؤ کو دیکھ رہی تھی۔ وہ خوش تو نہیں دکھتا تھا لیکن اب سہج لگنے لگا تھا۔ چہرے پر انہیں پہلے جیسی تازگی جھلکنے لگی تھی۔ کپڑے بھی برائٹ کلرز کے پہننے